لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کی جانب اہم قدم. لیسکو کے 66 صارفین اور نجی کمپنیز کو سولر پینل سے بجلی بنانے کے لائسنس جاری. 44 نے 600 کے وی بجلی پیدا کر کے سسٹم کو فراہم کر دی. لاہور میں نابینا افراد نے پھر احتجاج شروع کر دیا. نوکری دو کے نعرے. ہماری مذاکراتی ٹیم کو اغوا کر لیا گیا. مظاہرین کا الزام مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان. خانیوال میں مسیحی خاتون کی آخری رسومات کا انوکھا انداز. بینڈ باجے اور شہنائیوں کی گونج میں جنازہ. 105 سالہ شریفہ بی بی کے 30 پوتے پوتیاں وصیت پر دھوم دھام سے دفنایا گیا. پاکستان یو اے ای میں پہلی مرتبہ ٹیسٹ سیریز ہار گیا. قومی ٹیم کو دبئی ٹیسٹ میں 68 رن سے شکست. اسد شفیق اور سرفراز کی مزاحمت بھی کام نہ آئی.